अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवल मुईन। हमारी आपके साथ गुफ्तगू हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहि आलाफ़ु तहियत व सना की हयात तय्यबा के बारे में जारी थी, और हम आपकी खिदमत में ऐसे पुर इफ्तिखार वाक़यात को ज़िक्र कर रहे थे जो हज़रत सैयदुल औसिया की हयात तय्यबा में सुनहरे हुरूफ से तहरीर किए गए हैं। हमने अर्ज़ किया कि हज़रत सैयदुल औसिया पहले वो शख्स हैं जिन्होंने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इकरार किया और आप पर ईमान लाए और आपके साथ बाकायदा तौर पर नमाज अदा की। मुमकिन है बाज़ लोगों के जहन में ये खदशा आ जाए या जहन में ये सवाल आ जाए कि क्या दलील है हज़रत सैयदुल औसिया के पहले मुसलमान होने के बारे में। तो हम आपकी खिदमत में हाकिम निशापुरी की किताब मुस्तदरक अल सहीहैन जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 17 से इस मतलब को नकल करते हैं कि खुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अव्वलुकुम वुरूदन अलैयल हौज़ अव्वलुकुम इस्लामन अली इब्न अबी तालिब, यानी क़यामत के दिन मेरे पास हौज़े कौसर पर सबसे पहले शख्स तुम में से वो आएगा जो तुम में सबसे पहले ईमान लाया हो, और वो अली इब्न अबी तालिब हैं। अगर हम मुहद्दिसीन की तहरीर करदा इबारात को अगर तलाश करें तो अल इस्तिआब फी मारिफतिल असहाब इसकी जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 32 पर ये मतलब दर्ज है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरोज़ सोमवार उन्होंने अपनी नबूवत का ऐलान किया और मबऊस हुए, और बरोज़ मंगल हज़रत अली इब्न अबी तालिब ने आपके साथ नमाज जमात अदा की। तो इस तरह से ये मालूम होता है कि हज़रत अली इब्न अबी तालिब पहले वो शख्स थे कि जिन्होंने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इकरार किया और बाकायदा तौर पर आपके साथ नमाज जमात अदा की। हम पहले भी आपकी खिदमत में हज़रत सैयदुल औसिया के खुतबा क़ासिया से इस मतलब को नकल कर चुके हैं कि आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं वलम यजमा बैतुन वाहिदुन यौमइज़िन फिल इस्लाम गैर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व खदीजा व अना सालिसुहुमा, यानी इस्लाम में उस दिन एक घर के अलावा और घर नहीं था कि जिसमें इस्लाम दाखिल हुआ हो और उसमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के सरबराह थे और हज़रत खदीजा, और उनके अलावा मैं वो तीसरा शख्स था कि जो दायरा इस्लाम में दाखिल हो चुका था। तो इससे भी खुद हज़रत सैयदुल औसिया के बयान से भी ये वाज़ेह है कि आप सबसे पहले इस्लाम लाए। और पहले भी हम आपकी खिदमत में खुद नहजुल बलागा से इसी खुतबा क़ासिया से इस मतलब को नकल कर चुके हैं कि आप अलैहि आलाफ़ु तहियत व सना इरशाद फरमाते हैं कि अरा नूर अल वही व रसाला, के मैं नूर वही और रसालत को देखा करता था। व अशुम रिहन नबुव्वा, मैं पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की महक को इस्तिशमाम किया करता था। तो ये तारीख़ में वाज़े तौर पर दर्ज है कि हज़रत अली इब्न अबी तालिब पहले शख्स थे जिन्होंने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इकरार किया। फिर हज़रत सैयदुल औसिया एक दूसरी जगह पर इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाहुम्मा इन्नी अव्वलु मन अनाबा व समिअ व अजाबा व लम यस्बिक़नी इल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्सलात, कि खुदाया तो खुद बेहतर जानता है कि मैं वो पहला शख्स हूँ जो तेरी तरफ आया, तेरे पैगाम को सुना, तेरे पैगंबर की दावत पर लब्बैक कहा, और मुझसे पहले किसी ने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज नहीं पढ़ी। तो ये खुद हज़रत का ये जुमला भी इस बात पर दलील है कि हज़रत अली इब्न अबी तालिब पहले मुसलमान थे। इसके अलावा एक जगह पर हज़रत सैयदुल औसिया इरशाद फरमाते हैं, जिसे हम आपकी खिदमत में तबरी से नकल कर रहे हैं, तारीख़ उम्म वल मुलूक जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 312 पर यह दर्ज है। इसके अलावा अल कामिल फ़ी तारीख़ में भी यह दर्ज है, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 57 पर। हज़रत सैयदुल औसिया अलैहि आलाफ़ु तहियत व सना इरशाद फरमाते हैं कि अना अब्दुल्लाह व अखू रसूलिही व अना सिद्दीक़ुल अकबर ला यक़ूलुहा बअदी इल्ला काज़िबुन मुफ्तरियुन सल्लैतु मअ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ब्ल अन्नास बिसब्अ सिनीन, यानी हज़रत सैयदुल औसिया फरमाते हैं कि मैं खुदा का बंदा हूँ, पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भाई हूँ, मैं सिद्दीक़ अकबर हूँ,
اور اس کے علاوہ اگر کوئی شخص کہے، یعنی کس چیز کو کہے، یہ کہے کہ وہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھائی ہے، وہ صدیق اکبر ہے، تو وہ جھوٹ بول رہا ہے، افترا باندھ رہا ہے۔ میں نے لوگوں سے پہلے رسول خدا کے ساتھ 7 سال پہلے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ باقاعدہ طور پر نماز ادا کی ہے۔ تو خود تاریخ کی یہ کلمات جو ہیں وہ اس مطلب کی طرف دلالت کرتے ہیں کہ حضرت سید الاوصیاء پہلے مسلمان تھے۔ ہم یہاں عفیف بن قیس کندی کا ایک واقعہ بھی نقل کرتے ہیں کہ جسے تاریخ کی کتابوں میں درج کیا گیا ہے۔ طبری تاریخ امم والملوک جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 212 پر اس واقعے کو درج کیا گیا ہے۔ عفیف کہتا ہے کہ میں دور جاہلیت میں عطر کا کاروبار کیا کرتا تھا، میں ایک تاجر تھا، اور میں ایک مرتبہ اپنے تجارتی سفر کے دوران جب مکہ گیا تو عباس بن عبد المطلب کے ہاں میں مہمان کے طور پر ٹھہرا۔ ایک دن میں اور عباس بن عبد المطلب خانہ کعبہ کے باہر بیٹھے ہوئے تھے، اور وہاں پر ہم نے مشاہدہ کیا، میں نے دیکھا کہ ایک نوجوان وہاں پر آیا ہے کہ جو بالکل جس کا چہرہ سورج کی طرح چمک رہا ہے، بالکل کمال 14ویں کے چاند کی طرح اس کا چہرہ جو ہے وہ چمک رہا ہے۔ وہ آیا، اس نے خانہ کعبہ کی طرف منہ کیا اور نماز پڑھنے لگا۔ نماز کیا پڑھنی ہے؟ یعنی قیام کیا، رکوع کیا اور سجود کیا۔ اس حالت کو نماز کی جو کیفیت ہے اس کو وہ بیان کر رہا ہے۔ پھر میں نے کچھ دیر کے بعد دیکھا کہ ایک نوجوان خوبصورت سا وہاں پر آتا ہے، اور وہ اس پہلے شخص کے دائیں جانب کھڑا ہو جاتا ہے اور ان کے ساتھ نماز پڑھنے لگتا ہے۔ اور پھر کچھ عرصے کے بعد ایک عورت آتی ہے جو مکمل پردے میں ہوتی ہے، جس نے اپنے آپ کو مکمل چھپا رکھا ہوتا ہے، وہ آتی ہے اور ان دونوں کے پیچھے کھڑی ہو جاتی ہے اور آ کر ان کے ساتھ مل کر باقاعدہ طور پر قیام و رکوع و سجود کرنے لگتی ہے۔ تو میں اس منظر کو دیکھ کر نہایت ہی حیرت زدہ ہوا کہ یہ بت پرستی کے مرکز میں یہ کیا ماجرا ہے، یہ کیا ہو گیا ہے کہ یہ 3 افراد ایک نئے آئین کو اور ایک نئے مذہب کی پیروی کر رہے ہیں اور اس کی جو ہے وہ عبادت کر رہے ہیں۔ میں اس منظر کو دیکھ کر نہایت حیران ہوا۔ میں نے عباس کی طرف منہ کیا اور پوچھا، اور بڑے تعجب کی بات سے پوچھا کہ یہ مکہ کے اندر کیا ہو گیا ہے؟ تو عباس نے کہا کہ کیا تم ان کو جانتے ہو؟ تو اس نے کہا نہیں، میں ان کو نہیں جانتا ہوں۔ تو عباس نے کہا کہ ان میں سب سے پہلے وہ شخص جو آیا تھا وہ میرے بھائی کا بیٹا محمد ہے، اور وہ جو دوسرا آیا ہے وہ میرے دوسرے بھائی کا بیٹا ابو طالب کا بیٹا علی ہے، اور وہ جو خاتون آئی ہے وہ اس پہلے شخص کی زوجہ ہیں، اور وہ مدعی ہیں کہ خدا کی طرف سے وہ نبی ہیں، اور خداوند متعال نے ان کو نبوت پر مبعوث کیا ہے، اور یہ انہی کے دین کے پیروکار ہیں اور انہی کے آئین پر چل رہے ہیں۔ اس واقعے سے بھی بخوبی طور پر ہمیں یہ معلوم ہو جاتا ہے، اس عفیف بن قیس کندی کے واقعے سے، کہ حضرت علی ابن ابی طالب اور حضرت ختیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا تاریخ اسلام میں وہ 2 پہلے شخص ہیں کہ جنہوں نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا باقاعدہ طور پر اعتراف کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ باقاعدہ طور پر نماز جماعت ادا کی خانہ کعبہ کے اندر۔ تو عزیزان، تاریخ کا اگر مشاہدہ کیا جائے اور تاریخی کتابوں کو اگر باقاعدہ طور پر کھنگالا جائے تو ایسے بہت ساری واقعات، بہت ساری احادیث اور بہت سارے مطالب جن کو شمارش نہیں کیا جا سکتا، یعنی بہت ہی زیادہ ہیں، اس مطلب کی طرف دلالت کرتے ہیں کہ حضرت علی ابن ابی طالب سب سے پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے، اور گویا کہ اپنے باطنی ایمان کا اظہار کیا، کیونکہ آپ علیہ آلاف و تحیت وسلم کی تربیت خود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خاص ہدف اور ایک خاص مقصد کے تحت کی تھی، اور وہ امت کی قیادت، رہبری، امامت اور خلافت تھی، جس کی خاطر آپ کی باقاعدہ طور پر تربیت کی گئی۔ لہٰذا ہم کسی اور شخصیت سے ان جملوں کو نہیں سنتے کہ کوئی اور شخصیت کہہ رہی ہو کہ ارا نور الوحی والرسالہ واشم ریح النبوہ، ایسی کوئی کسی شخصیت نے ایسا دعویٰ قبل از بعثت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں کیا ہے۔ تو یہ ایک منحصر بے فرد واقعہ ہے جو حضرت سید الاوصیاء علیہ آلاف و تحیت وسنہ کی حیات طیبہ میں باقاعدہ طور پر سنہری حروف کے ساتھ مکتوب ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم اسی طرح حضرت سید الاوصیاء علیہ آلاف و تحیت وسنہ کی حیات طیبہ سے نورانی پہلوؤں کو آپ کی خدمت میں ذکر کریں گے۔ نہایت شکریہ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔